ابن الحسن المستغاث بك يا صاحب الزمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. مہدویت کے سلسلے میں ہماری بات چل رہی تھی. آج ہم ایک اور معیت کے طور پر, تائید کے طور پر ایک اور مطلب لے کر کے آئیں گے کہ جس سے ثابت ہو جاتا ہے کہ مہدویت کا وجود کوئی ہوا والی بات نہیں ہے اور کوئی دروغ کوئی جھوٹ نہیں ہے بلکہ مسلم حقیقت. اور آج کے جلسے میں ہم نگیٹو چیزیں کو پیش کر کے اپنے پازیٹیو مدعا کے اوپر دلیل پیش کریں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیشہ حق کی دلیل حق ہی نہیں ہوا کرتی, کبھی کبھی حق کی دلیل باطل بھی ہوا کرتی. آج ہم دیکھیں گے کہ جھوٹے نگیٹو, یعنی کہ جن لوگوں نے جھوٹے مہدویت کا دعویٰ کیا ہے وہ لوگ کون کون ہیں اور کس کس زمانے سے شروع ہوا ہے جھوٹے مہدویت کا دعویٰ. تو ہم دیکھتے ہیں کہ واقع کربلا سے لے کر کے اب تک جھوٹے مہدویت کا دعویٰ جاری و ساری, اور واقع کربلا سے پہلے کے زمانے میں ہم اگر دیکھیں, یعنی کہ سرکار ختمی مرتبت کے زمانے سے لے کر کے 60 ہجری تک واقع کربلا تک دیکھیں تو وہاں پہ بھی اصحاب اور معصومین کی بے شمار روایتیں, رسول کرامی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار روایتیں ہیں کہ جو مہدویت کے عنوان کے اوپر دلالت کرتی ہیں. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مہدویت کا عنوان تواتر سے ثابت ہے, اس کے اوپر کوئی ایک دو دلیل خبر واحد دلالت نہیں کرتی, چار پانچ لوگوں کی خبر بھی دلالت نہیں کرتی, بلکہ تواتر. اور تواتر جس چیز کے اوپر ہو وہ یقین کا فائدہ دیتا ہے, وہ قتل کا فائدہ دیتا ہے. اب ہم دیکھیں گے کہ 60 ہجری سے لے کر کے, یعنی کہ واقع کربلا کے بعد سے لے کر کے اب تک کن لوگوں نے مہدویت کا دعویٰ پیش کیا ہے. تو اگر کوئی یہ کہے کہ مہدویت کا دعویٰ جو ہے غیبت کے بعد شروع ہوا, 300 ہجری کے بعد شروع ہوا, 200 ہجری کے بعد شروع ہوا, تو اس کا جواب ہم اس کے ذریعے سے دے سکتے ہیں کہ اگر 200 سے شروع ہوا یا 300 سے شروع ہوا تو یہ جو ہے 60 ہجری میں, 70 ہجری میں, 100 ہجری میں, 90 ہجری میں, 110 ہجری میں یہ جو مہدویت کا دعویٰ کیا جا رہا ہے کس بیس پر دعویٰ کیا جا رہا ہے. تو یہ مہدویت کا دعویٰ کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ لوگوں کے ذہن میں مہدویت کا عنوان پایا جاتا تھا جس کی بنا پر وہ دعویٰ کرتے تھے. اب آئیے دیکھتے ہیں کہ کون کون ہے. سب سے پہلا جو فرقہ ہے وہ کہسانیہ فرقہ ہے. کہسانیہ فرقہ منسوخ کیا گیا ہے جناب محمد حنفیہ کی طرف, کہ محمد حنفیہ اس کے امام ہیں, اور کہسانیہ امام کے جو قوم ہے, کہسانیہ قوم ہے, اس کے افراد کا یہ عقیدہ ہے کہ امام مہدی جناب محمد حنفیہ کے جو علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے فرزند ہیں وہ امام مہدی. تو سب سے پہلا سلسلہ جو شروع ہوا ہے لوگوں کا, اب خود جناب محمد حنفیہ نے کہیں بھی تائید نہیں کی ہے کہ میں تمہارا امام مہدی ہوں, میں امام قائم ہوں, بلکہ لوگوں نے یہ اتفاق پیدا کر لیا کہ جناب محمد حنفیہ امام قائم ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں تو جارودیہ ایک اور فرقہ ہے, ایک اور مذہب ہے جارودیہ کے نام سے. یہ محمد بن عبداللہ بن حسن بن علی علیہم الصلاۃ والسلام, یعنی کہ امام حسن علیہ السلام کے جو ہے یہ پوتوں میں سے شمار ہوں گے. محمد بن عبداللہ بن حسن جو امام حسن یہ ہیں, یہ اس سے مراد امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام. تو کچھ لوگ مانتے ہیں کہ محمد بن عبداللہ امام قائم. اس کے بعد ناؤسیہ, ایک فرقہ کا نام ہے ناؤسیہ. یہ کہتی ہے, یہ فرقہ کہتا ہے کہ امام صادق علیہ الصلاۃ والسلام امام قائم اور امام مہدی ہیں. اس کے بعد واقفیہ جو مذہب ہے وہ کہتے ہیں کہ امام موسیٰ کاظم, امام موسیٰ بن جعفر
علیہ السلام امام کاظم ہیں. ایک اور فرقہ ہے باقریہ، وہ باقریہ والے کہتے ہیں کہ امام محمد باقر علیہ السلام امام قائم اور امام مہدی ہیں. ایک اور فرقہ ہے محمدیہ، یہ محمد بن علی نقی یعنی کہ امام علی نقی علیہ السلام کے دسویں امام کے صاحبزادے تھے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جو محمد تھے محمد بن علی نقی وہ امام قائم، جبکہ محمد بن علی نقی امام علی نقی علیہ السلام کی حیات میں ہی فوت ہو گئے تھے. اس کے بعد ایک اور فرقہ ہے جوازیہ، یہ جوازیہ اس فرقے کو کہتے ہیں کہ جو یہ اس بات کے قائل ہیں کہ امام قائم امام مہدی کے فرزند ہیں، وہ فرزند امام قائم ہے، خود امام قائم جو ہے مہدی نہیں ہے بلکہ امام مہدی کے فرزند ہیں وہ امام قائم اور مہدی ہیں. ایک اور فرقہ ہے ہاشمیہ، ہاشمیہ فرقے والے کہتے ہیں کہ عبداللہ بن حرب کنتی ہمارا امام مہدی ہے. اب اس کے بعد سے آپ دیکھیں تو اسماعیلیوں میں جو فرقہ شروع ہوا اس میں ہر فرقے نے جتنے شقے نکلی اس میں ہر فرقے نے اپنا اپنا امام مہدی بنا لیا. سب سے پہلے چھٹے امام کے یعنی کہ جو فرقہ ناوسیہ تھا جس نے چھٹے امام کو مانا کہ امام مہدی ہیں، ناوسیہ کے بعد سے ایک فوراً جناب امام جعفر صادق علیہ السلام کے بعد فرقہ قائل ہو گیا کہ امام ہفتوں میں امام نہیں ہیں بلکہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے فرزند ہیں جناب اسماعیل، وہ اسماعیل امام ہے. تو جو لوگ جناب اسماعیل کی امامت کے قائل ہو گئے یعنی مہدویت کے قائل ہو گئے کہ جناب اسماعیل مہدی ہیں جناب اسماعیل قائم ہیں، ان کو کہا جاتا ہے اسماعیلیہ. لیکن اسماعیلیوں میں ہی ایک فرقہ ہے کہ جو کہتا ہے کہ نہیں جناب اسماعیل قائم امام قائم نہیں ہے، جناب اسماعیل امام مہدی نہیں ہے بلکہ جناب اسماعیل فوت ہو گئے مر گئے اور جناب اسماعیل کے فرزند تھے محمد، وہ محمد جو ہے امام قائم ہیں امام مہدی ہیں، اس فرقہ کو کہا جاتا ہے مبارکیہ. اس کے بعد ایک اور فرقہ ہے جو اسماعیلیوں میں آتا ہے قرامطہ، وہ کہتے ہیں ان میں سے کچھ لوگ کھڑے ہوئے اور علی ابن فضل نام کے ایک شخص تھے، انہوں نے مہدویت کا دعویٰ کیا اور کہا کہ میں امام مہدی ہوں. تو اس طرح سے تاریخ میں اور یہ ساری کے ساری جو تاریخیں ہیں یہ 200-150 یعنی کہ 50 ہجری سے لے کر کے 300 ہجری کے اندر ہم نے اپنی خدمت میں پیش کیا، ان لوگوں نے مہدویت کا دعویٰ کیا. مہدویت کا دعویٰ کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ مہدویت کا عنوان ان کے ذہنوں میں پایا جاتا تھا، لوگ مہدویت کے عنوان سے مانوس تھے، جانتے تھے کہ ایک مہدی آئے گا کہ جو اولاد علی اور اولاد فاطمہ میں سے ہوگا، اس لیے جا بجا مہدویت کا دعویٰ پایا جاتا ہے. اور یہی نگیٹو چیز ہے مہدویت کا جھوٹا دعویٰ ہے جو دلالت کرتا ہے کہ مہدویت کا عنوان کوئی جھوٹا کوئی ہوا ہوائی نہیں ہے بلکہ حقیقت ہے اور سچا ہے. فآخر دعوانا ان الحمد للہ. الغوث الغوث.